कोर्ट कलकत्ता फी दफा 50 ताज़ीरात हिंद की रूह से इस लफ्ज़ को मुज़ील करार दिया देकर कायल को मुजरिम गर्दाना है। यानी वहाबियों ने उनको दरख्वास्त दी अंग्रेज़ को, अंग्रेज़ ने दरख्वास्त को शर्फ कबूल बख्शा, इनको वहाबी से अहले हदीस बना दिया और फिर ये लिखा कि जो इनको लामज़हब कहेगा या वहाबी कहेगा उसको सज़ा भी दी जाएगी। और यह भी हवाला हमने इसका पेश कर दिया है सीरत सनाई का सफ़ा नंबर 372 का कि मोहम्मद हुसैन बटालवी की वजह से ये वहाबी से अहले हदीस हुए हैं। कहता है अहले हदीस की बहुत खिदमत की, लफ्ज़ वहाबी आप ही की कोशिश से सरकारी दफातर और कागजात से मनसूख हुआ और जमात को अहले हदीस के नाम से मौसूम किया गया। सीरत सनाई। इसी तरह ये मासरे सिद्दीकी, नवाब सिद्दीक की तारीफ 4 हिस्सों में मुकम्मल है। इसके तीसरे हिस्से के सफ़ा 162 पर यह लिखा हुआ है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अज़राह मेहरबानी व मामला फहमी उनकी दरख्वास्त मंजूर फरमाई और लफ्ज़ वहाबी के इस्तेमाल की जमात अहले हदीस के नाम के साथ तमाम कलम रो ब्रिटिश इंडिया में ममानत कर दी। इसकी इब्तदा इस तरह हुई कि मौलाना अबू सईद मोहम्मद हुसैन साहब बटालवी मरहूम ने अरकान जमात अहले हदीस की एक दस्तखती दरख्वास्त लेफ्टिनेंट गवर्नर साहिब पंजाब के जरिया से वह सराय हिंद की खिदमत में रवाना की। वो दरख्वास्त अपनी तहरीरी तहरीर के साथ गवर्नमेंट इंडिया के पास भेज दी। वहां से हस्बे ज़ाब्ता इसकी मंजूरी की इतला आई और ये आगे चल रहा है सिलसिला। ये पूरी तफसील उसने दी है कि कहाँ से कौन सी चिट्ठी कहाँ से रवाना हुई। तो कहते हैं वहाबी का इस्तेमाल आइंदा सरकारी खतो किताबत में ममनू करार दिया गया। जो लोग बिला कसूर वहाबियत के जुर्म में कैद कर दिए गए थे, आगे उसकी तफसीलात भी दे दी उसने। तो यहां से उन्होंने बता दिया कि ये लोग वहाबी से अहले हदीस बने, कब बने और किस तरह बने और इनको बनाने वाला कौन है। और ये लोग अपने आप को जो अहले हदीस कहते हैं, इनका अहले हदीस कहलाना वाकई झूठ है, गलत है। और अगर इनको अहले हदीस कहना है तो हमारी राय यह है कि इनको आम तौर पे सिर्फ अहले हदीस ना कहा जाए बल्कि अंग्रेजी अहले हदीस कहा जाए। और इन लोगों ने वाकई अपनी किताबों में इस बात को तस्लीम कर लिया है कि यह मजहबी नाम नहीं है, ये मजहबी नाम नहीं और ना ही इसके लेने से सवाब मिलता है। ये जमातुल मुस्लिमीन को पहचानिए फतावा अहले हदीस, फतावा सनाइया। एक तो ये फतावा सनाइया है, जिल्द अव्वल सफ़ा 236। ये लिखा है सनाउल्लाह अमरसरी ने। हाँ, ये बात मैं साफ लफ्ज़ों में कहता हूँ कि इस फ़िरका का नाम जो अहले हदीस बोला जाता है, यह नाम मुसलमान की तरह मजहबी इसम या लक़ब नहीं बल्कि अमली तरीक़ का इजहार है। एक तो अपनी जमात को खुद फ़िरका कहा है उसने, और दूसरा ये लिखा है कि मजहबी नाम नहीं है, ये अमली तरीक़ेकार का इजहार है। और सफ़ा 237 पे लिखा है, इससे साबित हुआ कि अहले हदीस मजहबी नाम नहीं, ये मजहबी नहीं बस सियासी तौर पर या अयारी और चलाकी के तौर पर लिया गया है, रखा गया है। और ये है हमारे पास जमातुल मुस्लिमीन को पहचानिए। अबू यासर कोटली दिलबाग राय कामों की जिला गुजरांवाला का आदमी है। इसने सफ़ा नंबर 9 पे लिखा है, कहता है कोई अहले हदीस ये नहीं कहता कि अहले हदीस का लफ्ज़ इस्तेमाल करने से नेकियां मिलती हैं। जब इस नाम को सवाब नहीं समझा जाता, ना तो लफ्ज़ अहले हदीस इस्तेमाल करने से नेकियां मिलती हैं और ना ही जो है ना अहले हदीस लफ्ज़ को सवाब समझा जाता है। तो यहां से उन लोगों की चोरी भी पकड़ी गई जो आम लोगों को वरगलाने के लिए, गुमराह करने के लिए कह देते हैं कि यह नाम तो हदीस में मौजूद है, यह नाम तो कुरान से लिया गया है, यह नाम तो ताबईन से लिया गया है। तो भाई अगर ये नाम कुरान और हदीस से लिया गया है फिर तो इसको नाम को इस्तेमाल करना भी सवाब होना चाहिए और इस नाम को रखने से नेकियां भी मिलनी चाहिए। मसलन हम अपने आप को अहले सुन्नत व जमात कहलाते हैं और हमारा यह दावा है कि यह नाम हदीस में मौजूद है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से साबित है। तो जो नाम अहले सुन्नत इस्तेमाल करेगा उसको सवाब मिलेगा, नेकियां भी मिलेगी, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी भी कौल और फरमान को पढ़ना और तलफ़ुज़ करना, अदा करना, उससे सवाब मिलता है, वो सवाब का काम है। तो जब अहले हदीस न सवाब है न इसको इस्तेमाल करने से नेकियां मिलती हैं, तो ये पीछे उस हकीकत को गोया नुमाया करने के लिए हमारे लिए ये एक रास्ता, हमें एक हथियार और गुर मिल गया कि वाकई इन लोगों का ये नाम अंग्रेज का दिया हुआ है,
اگر سرکار کا دیا ہوا نام ہوتا تو ثواب ملتا، انگریز کا دیا ہوا نام ہے، لہذا نہ یہ نام استعمال کرنے سے ثواب ملتا ہے اور نہ ہی نیکیاں حاصل ہوتی ہیں۔ ایسے ہی فتاوی علماء حدیث، ان لوگوں نے اور کئی جگہوں پر اپنی جماعت کو ایک نیا فرقہ یا لفظ فرقہ سے یاد کیا ہے اور یہ بتایا ہے کہ یہ بات کی پیداوار ہیں۔ اس پر چند ایک حوالہ جات جو ہے وہ ہم آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں۔ اس کا نکالے نا سب، یہ ہے کتاب ہمارے پاس فتاوی علماء حدیث، لکھنے والا ابو الحسنات علی محمد سعیدی۔ اب یہ اتنے سارے لوگ ہیں، یہ مفتی ہیں جتنے ان کے نام موجود ہیں یہاں پر، اور بہت سارے لوگوں نے اس کی تائید بھی کی ہے جو جلد اول کے اندر موجود ہے۔ اس کے صفحہ نمبر 79 پر لکھتا ہے، یہ ایک سائڈ پہ عربی ہے اور دوسری سائڈ پہ اردو ہے۔ کہتا ہے قد نشأت فی عصرنا فرقۃ، کیا معنی اس کا کرتا ہے؟ اور ہمارے اس زمانہ میں ایک فرقہ نیا کھڑا ہوا ہے جو اتباع حدیث کا دعویٰ رکھتا ہے۔ اب ایک ایک لفظ بھابیوں پہ پورا فٹ بیٹھ رہا ہے۔ نیا فرقہ پیدا ہوا ہے، اتباع حدیث کا دعویٰ رکھتا ہے، اور در حقیقت وہ لوگ اتباع حدیث سے کنارے ہیں، یعنی اتباع حدیث کا ان کو کوئی جو ہے نا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، بلکہ اس سے وہ الگ ہیں، دور ہیں۔ جو حدیثیں کے سلف اور خلف کے ہاں معمول بہا ہیں، ان کو ادنا سی قدا اور کمزوری جرا پر مردود کہہ دیتے ہیں۔ اب یہ اس کا تھوڑا سا ذکر ہم بعد میں بھی کریں گے، لیکن یہاں باقاعدہ ہم جو بتانا چاہتے ہیں وہ یہ ہیں کہ اس نے خود لکھا ہے اپنے فرقے کے بارے میں، ایک تو فرقہ لکھا، یہ عربی میں بھی موجود ہے، اور ناشاد کھڑا ہوا ہے، نیا کھڑا ہوا ہے، گویا مان لیا کہ وہابی ایک نیا فرقہ ہے۔ اسی طرح الحطہ، اس کے صفحہ نمبر 139 پر نواب صدیق حسن نے بھی اپنی اس جماعت وہابیہ کو نیا فرقہ قرار دیا ہے اور فتنہ بھی قرار دیا ہے۔ فقد نبتت فی ھذا زمان فرقۃ، پیدا ہوا ہے ہمارے اس زمانے میں ایک نیا فرقہ جو اپنے آپ کے لیے علم حدیث، علم قرآن کا دعویٰ کرتا ہے، اس پر عمل کا دعویٰ کرتا ہے۔ کہتے ہیں معناها لیست فی شیء من اہل العلم والعمل والعرفان، ان لوگوں کے پاس نہ کوئی علم ہے، نہ عمل ہے، نہ عرفان ہے۔ یہ اہل علم، اہل عمل، اہل عرفان میں سے نہیں ہیں، کیونکہ یہ علوم عالیہ سے جاہل ہیں اور یہ طالب حدیث کے لیے ضروری ہیں۔ اور یہ پورا جو ہے نا آگے سلسلہ چل رہا ہے اس کا، اور اس کو جگہ جگہ پر بات یہ لکھا ہے 141 پر، ان ھذا الا فتنۃ فی الارض و فساد کبیر، کہتا ہے کہ یہ کوئی جماعت نہیں ہے، کوئی تنظیم نہیں ہے، کوئی قرآن و سنت کے داعی نہیں، یہ تو جاہل لوگ ہیں، اور ایسے جاہل ہیں کہ یہ فتنہ ہے زمین کے اندر اور یہ بہت بڑا فساد ہے یہ۔ اور یہاں پر پورا بڑا تبصرہ کیا اس آدمی نے ان حوالے سے، وہابیوں کے حوالے سے بات کی ہے۔ یہ صفحہ نمبر 232 پر فتاوی ثنائیہ جلد اول کے اندر اس آدمی نے لکھا ہے کہ پس یہ اہل حدیث عملی امتیازی لقب ہے، مسلمان مذہبی لقب ہے، امتیازی عملی یعنی اپنے طور پہ رکھا ہوا ہے۔ جب یہ لوگ یہاں پر پیدا ہوئے تو انہوں نے سوچا کہ اب ہم ایک نیا اپنا نام رکھیں، وہابی کا نام جو ہے نا وہ ہمارے لیے نہیں ہونا چاہیے، تو انہوں نے اہل حدیث کا نام رکھ لیا اور لوگوں سے ممتاز ہونے کے لیے یہ نام رکھا ہے، اور خود رکھا ہوا ہے، قرآن و سنت میں یہ نام ان کے لیے موجود نہیں ہے۔ اور یہ طریقہ الحدیث ابراہیم سیالکوٹی کی ہے، صفحہ نمبر 189 پر لکھا ہے، ہیڈنگ ہے فرقہ اہل حدیث میں باہمی اختلاف، آپس میں جو اختلاف ہے ان کا وہابیوں کا وہ یہاں لکھا ہے۔ اور کیا لکھا؟ فرقہ اہل حدیث، خود اس کو فرقہ ایک لکھا ہے۔ اور یہ الارشاد الی سبیل الرشاد، محمد شاہ جہان پوری مکتبہ ثنائیہ نے اس کو شائع کیا ہے وہابیوں کے۔ اس کے صفحہ نمبر 13 پر لکھا ہے
کچھ عرصہ سے ہندوستان میں ایسے غیر مانوس مذہب کے لوگ دیکھنے میں آ رہے ہیں جس سے لوگ بالکل ناآشنا ہیں. یہ تھوڑے عرصے سے غیر مانوس ہے، نئے نئے پیدا ہوئے ہیں. پچھلے زمانہ میں شاذ و نادر اس خیال کے لوگ کہیں تو ہوں، مگر اس کثرت سے دیکھنے میں نہیں آئے، بلکہ ان کا نام ابھی تھوڑے ہی دنوں سے سنا ہے. اپنے آپ کو تو وہ اہل حدیث یا محمدی یا موحد کہتے ہیں، مگر فریق مخالف فریق میں ان کا نام غیر مقلد یا وہابی یا لا مذہب لیا جاتا ہے. ایسے ہی ہمارے صفحہ نمبر، یہ فتاوی الحدیث ہے، جلد اول ہے، صفحہ نمبر اس کا 74 ہے. اس پر لکھتا ہے ہندوستان میں 50-60 سال سے کچھ قبل مذہب اہل حدیث کا چندہ چرچا نہ تھا. یعنی 50-60 سال سے پہلے کوئی چرچا نہیں تھا وہابی مذہب کا، اہل حدیث مذہب کا. یہ جب انگریز آیا تو انگریز نے ان لوگوں کو پیدا کیا ہے. تو گویا یہ انگریز کی پیداوار ہیں اور یہ خود تسلیم کر لیا کہ یہ نئے لوگ ہیں، اور 50-60 سال سے پہلے ان کا کوئی ذکر اور کوئی چرچا نہیں تھا. یہاں ایک اور یہ بات ہے کہ اہل توحید کے لیے لمحہ فکریہ، شفیق الرحمان زیدی کی کتاب ہے یہ. اس میں انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ عام طور پہ وہابی حضرات اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں ہمارا خاندان دہلی کے ساتھ تعلق ہے، شاہ ولی اللہ کے ساتھ تعلق ہے، شاہ عبدالعزیز کے ساتھ تعلق ہے. تو یہاں صفحہ 11 پر جو ہے نا وہ اس حقیقت کو بے نقاب کرتا ہے. کہتا ہے مولانا محمد اشرف سندھو صاحب شاہ ولی اللہ صاحب کو اہل حدیث قرار دیتے ہوئے لکھتے ہیں. اب یہ انفاس العارفین کا حوالہ دے کے آگے کہتا ہے شاہ عبد الرحیم صاحب کے اس قول کے بنا پر انہیں اور شاہ ولی اللہ صاحب کو اہل حدیث قرار دیتے ہیں. قرار دیتے ہوئے اشرف سندھو صاحب یہ بھول گئے کہ اسی انفاس العارفین میں لکھا ہے. آگے ایسی باتیں انفاس العارفین کے بارے میں لکھی ہیں کہ جو